أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم سورہ مومنون کی پہلی آیت مبارکہ تلاوت کی گئی اور الحمدللہ آج سے ہمارا 18واں سپارہ شروع ہوا. مارچ میں ہمارا 17واں سپارہ شروع ہوا تھا اور الحمدللہ اب اگست میں آ کے وہ مکمل ہوا اور اب سے انشاءاللہ تعالی یہ 18واں سپارہ شروع ہوا ہے. اللہ تعالی اپنی رضا کی خاطر ہمیں اسے سمجھنے سمجھانے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس قرآن پاک کو اللہ تعالی ہمارے لیے, ہمارے ماں باپ کے لیے, ہمارے اساتذہ کے لیے, سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے. 18واں سپارے کی ابتدا ہوتی ہے سورہ مومنون سے, اور مومنون مومن کی جمع ہے. الحمدللہ ہم سارے مسلمان مومن ہیں. تو اس میں اللہ رب العالمین نے یہ بیان فرمایا کہ کامیاب اس کائنات میں ہزاروں انسان ہیں, ان میں سے کامیاب کون ہے, اور پھر اس کے اندر کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے جو یہ چاہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں, اور کن کن خامیوں سے اسے بچنا چاہیے کہ وہ خامیاں نہ کرے تاکہ وہ کامیاب و کامران رہے. اس مناسبت سے اس سورت کے ابتدا میں ہی یہ لفظ مومنون آیا, اور اسی وجہ سے اس سورت کا نام رکھا گیا سورہ مومنون. یہ مکی ہے, یعنی مکہ المکرمہ میں نازل ہوئی ہے. اس میں 118 آیتیں اور 6 رکوع ہیں. تو ابتدائی آیت مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, اس میں اللہ نے ارشاد فرمایا قد افلح المومنون, بے شک مراد کو پہنچے ایمان والے, کامیاب ہو گئے ایمان والے. کیونکہ فطرت انسانی ہے, ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں. وہ کسی بھی مذہب و مسلک کے ساتھ تعلق رکھتا ہو, کسی بھی کاروبار کے ساتھ اس کا تعلق ہو, ہر انسان چاہتا یہی ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں. اب کامیاب اللہ کی بارگاہ میں کون ہے؟ تو اللہ نے ان آیات مبارکہ میں بیان فرمایا قد افلح المؤمنون, بے شک کامیاب وہ ہوگے جو اللہ پہ ایمان لانے والے ہیں. کیونکہ اصل زندگی یہ زندگی نہیں ہے جسے ہم زندگی سمجھ بیٹھے ہیں, اصل زندگی اس کے بعد کی زندگی ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقت الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز فوزا عظیما. فرمایا ہر انسان نے موت کا مزہ چکھنا ہے, اس سے کسی بھی انسان کو انکار نہیں, خواہ وہ ہندو ہے, سکھ ہے, یہودی ہے, کسی بھی مذہب کے ساتھ تعلق رکھنے والا ہے, موت سے کسی کو فرار نہیں, موت سے کسی کو انکار نہیں, سب کو موت آنی ہی آنی ہے. کل نفس ذائقت الموت. تو پھر ہوگا کیا؟ وانما توفون اجورکم یوم القیامہ, فرمایا تم نے جو کچھ کیا ہوگا قیامت کے دن تمہیں اس کا صلہ ملے گا. اچھائی کی ہوگی تو اچھا صلہ, برائی کی ہوگی تو برا صلہ, اور انجام کیا ہوگا؟ فرمایا فمن زحزح عن النار فقد فاز فوزا عظیما, اس وقت جو جہنم سے بچا کے جنت میں بھیج دیا گیا کامیاب وہ ہو گیا. تو اس کامیابی کی بنیاد کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لانا, اللہ تعالیٰ کو ایک وحدہ لا شریک مانے, اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا نمائندہ مانے, اللہ کا رسول مانے. اور پھر جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رب کو مانو, ایسے مانے. وگرنہ ہندو بھی رام رام کہتا ہے, سکھ بھی اپنی گرنتھ پڑھتا ہے, اپنی کتاب پڑھتا ہے, یہودی بھی کہتا ہے میں ایمان والا ہوں, عیسائی بھی کہتا ہے میں ایمان والا ہوں. ایمان والا ہے کون؟ جسے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائیں کہ یہ ایمان والا ہے, وہ ایمان والا ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی بسر کرے گا وہ ایمان والا ہے, اور جو ایمان والا ہے وہی کامیاب ہے. اور اللہ رب العالمین نے اس لیے ارشاد فرمایا, موت تو آنی ہی آنی ہے, فرمایا کہ فلا تموتن الا وانتم مسلمون, تم نہ مرو مگر اس حال میں کہ مسلمان ہو. یعنی اللہ کی فرمانبرداری میں تجھے موت آنی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ تم دنیا سے جاؤ, لوگوں کے حقوق تمہارے ذمے ہوں, اللہ کے حقوق تمہارے ذمے ہوں, تمہارے کندھوں کے اوپر لوگوں کا بوجھ ہو, لوگوں کی ذمہ داریوں کا بوجھ ہو, اور تمہارے اوپر اللہ کی ذمہ داریوں کا بوجھ ہو, اور تم اس طرح چلے جاؤ, تو یہ ناکام زندگی. کامیاب زندگی یہ ہے کہ تمہارے ذمے جو جو حقوق جس جس کے ہیں انہیں ادا کرو, اور پھر اس حالت میں اگر تمہیں موت آ جاتی ہے تو تم کامیاب مومن ہو. اس لیے اللہ کے جتنے نبی ولی ہوئے وہ یہی دعا مانگتے رہے, توفنا مسلمینا والحقنا بالصالحین, اے اللہ ہمیں مسلمان مارنا اور نیکوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمانا. اس لیے ہر وقت بندے کو خاتمہ بالایمان کی دعا مانگنی چاہیے, اے اللہ ہمیں آخری وقت کلمہ نصیب فرما. آمین.
हमने ईमान पे मौत नसीब फरमा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल आमालु बिल खता खवातीम, आमाल का दारोमदार खात्मे पर है। एक बंदा 80 साल 90 साल 100 साल अच्छाइयाँ करता रहा और आखिरी वक्त खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे, अल्लाह हम सब को महफूज रखे, कि वो बेईमान हो गया, उसकी ज़ुबान से कलमा कुफरिया निकल गया, पिछले 80 साल के उसके सारे अमलों के ऊपर पानी फिर गया, उसके सारे हज उसकी सारी नमाजें सब कुछ बर्बाद हो गए। इसलिए अपनी ज़ुबान की हिफाजत करनी चाहिए कि इसी ज़ुबान से ही हम कलमा पढ़ गए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, एक बार फिर पढ़ लें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, ये पढ़ के हम अल्लाह पे ईमान लाए, अल्लाह के रसूल पे ईमान लाए, और खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे ज़ुबान से ही किसी किस्म का कलमा निकल गया, मजाक में ही निकल गया, तो बंदा काफिर हो जाता है। जब काफिर हो गया, पिछले सारे आमाल भी उसके बर्बाद हो गए, उसका निकाह भी ख़त्म हो गया, उसकी सारी अच्छाइयों के ऊपर पानी फिर गया। तो बंदे को ये चाहिए कि अपनी ज़ुबान की हिफाजत रखें, ऐसे अपनी ज़ुबान से कोई इस किस्म का कलमा ना निकालें कि जिसमें अल्लाह और उसके रसूल की गुस्ताखी हो और अल्लाह के जो नेक बंदे हैं पाक हस्तियाँ उनकी गुस्ताखियाँ हों। कहीं ऐसा ना हो कि इसके ये नेक ज़िंदगी के जितने अच्छे अमाल हैं सब बर्बाद हो जाएं और आखिरकार ये जहन्नम में चला जाए। तो इंसान को फ़िक्र करना चाहिए कि इन्नमल आमालु बिल खवातीम, आमाल का दारो मदार खात्मे पर है। अल्लाह हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए और हमें ईमान पर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस्तिकामत नसीब फरमाए और पक्का सच्चा मोमिन रखे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।